علياً ولي الله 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 بدن سے آ رہی ہے یا علی کی سسکیاں ان کو اٹھانے کے لیے جنت سے آئی فاطمہ قاسم نوجوان دشت میں علامہ ہر طرف دی فغار پڑا آسمان قاسم نوجوان دشت میں علامہ پڑا آسمان غربت شاہدی یا علی کس طرح ہو یقین یا علی کیسے دیکھی گئی یا علی ایک لاش تھی میدان میں ٹکڑے پڑے تھے جا بجا شبر کے لخت قلب کو شبیر نے رو کر کہا جنت سے آئی فاطمہ زینب غمزدہ دیکھتی کس طرح سینہ نوجوان میں وہ ڈوبی سینہ زینب غمزدہ دیکھتی کس طرح سینہ نوجوان میں وہ ڈوبی سینہ ماں کی تھی سسکیا سو بے امان یا علی ہے میرا نوجوان یا علی میدان میں اللہ کی محشر نہیں ہوتا بپا 18 سن کے لال کے مادر پہ ہوگی کیا جفا زندہ ہے ماں اور لال کے سینے میں نیزہ لگ گیا اصغر کہیں ہائے جعفر کہیں ہائے سرور کہیں ہائے شابر کہیں یا علی ہائے اکبر کہیں یا علی ہائے رو کر کہیں یا علی دشت بنا میں جا بجا آتی تھی رونے کی صدا بھائی پہ کوئی رو میدان میں تھی یہ صدا بکھرے پڑے ہیں دشت میں قرآن کے پارے یہاں بے سر بدن سے آ رہی ہے یا علی کی سسکیاں ان کو اٹھانے کے لیے جنت سے آئی فاطمہ
کے ایک موڑ پر ہائے سورج ڈھلا ڈھلتے سورج نے پھر روکے دی یہ صدا میری یہ زندگی یا علی میری بے چارگی یا علی آپ نے دیکھ لی یا علی شرمندہ ہوں میں توق سے شرمندہ ہوں زنجیر سے شرمندہ ہوں اکبر سے میں شرمندہ ہوں بے شیر سے شرمندہ ہوں زینب سے میں شرمندہ ہوں شبیر سے حشر کا تھا سماغم کی تھی سس کیا کربلا بن گیا عرب کا آسمان آ رہی تھی فغا یا علی حلق شہ پر جہاں یا علی تھا وہ خنجر روا یا علی کرب و بلا کے دشت میں محشر کا ہر ایک پر فرن میں پھر عاشور کا دن جل گیا بکھرے پڑے ہیں دشت میں قرآن کے بارے یہاں سر بدن سے